अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आप देख सकते हैं, इंजीनियर मिर्ज़ा रावज़ी से किसी ने सवाल किया कि मुसलमान बुखारी मुस्लिम से पहले अहादीस कहाँ से लेते थे। ये बहुत ही अहम और इल्मी सवाल था कि उस ज़माने में लोग उलमा से फ़ुक़हा से मसाइल पूछ पूछ कर अमल किया करते थे, और ये ज़माना तकरीबन 3 सदियों का गुज़रा है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की आड़ में ये जो अल्लाह वालों की शान में गुस्ताखियाँ करता है ना, इन किताबों के वजूद में आने में इमाम आज़म अबू हनीफ़ा अलैहिर्रहमा के शागिर्दों की मेहनत है। इमाम बुखारी अलैहिर्रहमा को किसने सपोर्ट किया, किसने आपकी मदद की, और आपने किन रावियों से हदीस ली, तफसील मैं इंशाल्लाह बयान करूँगा, जिससे आपको पता चलेगा कि इंजीनियर मिर्ज़ा जो सही बुखारी और सही मुस्लिम की आड़ में बुज़ुर्गान दीन का मजाक उड़ाने की जो दुकान चला रहा है, इंशाल्लाह ये बहुत जल्द बंद हो जाएगी। बहरहाल, इतने अहम सवाल के जवाब में इसने थोड़ा सा औरंगज़ेब अलैहिर्रहमा पर तनकीद की और थोड़ा सा रूस की, अमेरिका की बात की। बाकी इसकी हरकतें कुछ यूं थीं। बाबों में नहीं सर, ना ना, बाबों में नहीं, किताबों में। यहाँ पर मैं इंजीनियर मिर्ज़ा के फॉलोअर्स को ये बात बताना चाहूँगा कि ये इंजीनियर आप हजरात को सही बुखारी और सही मुस्लिम के नाम पर सिर्फ धोखे दे रहा है। असल सवाल तो ये है कि बुखारी मुस्लिम से पहले अहादीस कहाँ से लेते थे। इस पर एक और अहम सवाल ये भी लगाया जा सकता है कि बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ से पहले मुसलमान दीन पर अमल कैसे करते थे। एक हकीकत मिर्ज़ा ये छुपाता है कि बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ के मारज़ वजूद में आने से पहले ही दीन मुकम्मल हो चुका था, और सारे मसाइल का इस्तिंबात भी कुरान और हदीस से हो चुका था, और मसाइल पर तहक़ीक़ात भी मुकम्मल हो चुकी थी। और मैं इंजीनियर मिर्ज़ा के फॉलोअर्स को ये भी बताना चाहूँगा कि बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ से पहले का जो दौर है वो सिमाअत का दौर है, यानी सिक़ा रावी से हदीस सुनी जाती और उसे याद किया जाता। ये बात भी आपको मालूम होगी कि बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ का जो बेस है, सनदों की हिफाजत हो या अहादीस की हिफाजत हो, इसका जो बेस है वो समाअत पर सुना कर है। अब जैसे मैंने पहले भी बताया है कि ये रावज़ी लच्चर किस्म की बातें करता है। इसका एक क्लिप है, बहुत सारी इसकी बातें हैं कि सुन सुना कर सुन्नी, ये जो कहता है ना, ये इसकी बात इसी के ऊपर पलटती है कि जिस सही बुखारी जिस सही मुस्लिम की आड़ में ये अल्लाह वालों की शान में, सहाबा की शान में गुस्ताखियाँ करता है ना, इतनी अहम किताबों की बुनियाद समाअत पर है, यानी सुन सुना कर। लेकिन इंजीनियर रावज़ी मिर्ज़ा आपको कुछ इस तरह तासुर देगा गोया कि बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ सीधे आसमान से उतर गईं और लोगों से कहा गया कि इस पर अमल कर लो। ऐसी बात नहीं है। इसकी जो थ्योरी है कि सही बुखारी और सही मुस्लिम से सारी बातें मालूम की जा सकती हैं, ये महज धोखा है। ये ऐसे ही है कि किसी शख्स को दिल का दौरा पड़ जाए और वो कहे कि मुझे डॉक्टर्स के पास लेकर चलो, और उसको कहने वाला कहे कि ना जी ना, डॉक्टर्स के पास ना जाए, ना ना, ये लो मेडिकल की किताबें, ये पढ़ लो, बस अपना इलाज कर लो। तो कोई अहमक और बेवकूफ़ ही ऐसे मशवरे पर अमल कर सकता है, और अक्लमंद आदमी फ़ौरन अस्पताल जाएगा और अपना इलाज कराएगा डॉक्टर से। दोस्तों, हकीकत तो ये है कि इल्म दीन एक नूर है जो अल्लाह वालों के सीनों में होता है, और इसकी गवाही ख़ुद अल्लाह पाक ने दी है। फरमाते हैं, बल हुवा आयातुम बय्यिनातुन फ़ी सुदूरिल लज़ीना ऊतुल इल्म, कि खुली हुई और वाज़ेह आयात का जो इल्म है वो अल्लाह वालों के अहले इल्म के सीनों में है। इल्म नाम है उस नूर का जो सीना बसीना तवातुर के साथ हम तक पहुँचा है, और किताबें उसी इल्म की एक ज़ाहिरी शक्ल है। तो ये जो आप बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ देख रहे हैं, इसकी असल इमाम बुखारी अलैहिर्रहमा के सीने का नूर और इसी तरह इमाम मुस्लिम अलैहिर्रहमा के सीने का नूर है, वो असल है। तो ये दो मुहद्दिसीन तो सबसे बड़े अल्लाह वाले थे, तभी तो अल्लाह पाक ने इनकी मेहनतों को क़यामत तक के लिए जारी फरमा दिया। लेकिन इंजीनियर मिर्ज़ा की जो आइडियोलॉजी है वो आपको अहलुल्लाह से हटाकर ज़ाहिरी किताब को आपका काबा व क़िबला बना रहा है। मुहद्दिसीन का किताबें लिखने का मकसद ये था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम इरशादात उम्मत तक पहुँचें, और इन महफूज सहीह रिवायात की रोशनी में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हो सके। आप फिर एक मर्तबा समझें, इंजीनियर मिर्ज़ा आपको किताब की तरफ लेके जा रहा है,
اتباع سنت کی طرف نہیں۔ اتباع سنت آپ کو صحابہ کرام کی زندگیوں سے ملے گا، اور صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیسے کرتے تھے وہ تابعین سے معلوم ہوگا، اور تابعین دین پر عمل کیسے کرتے تھے وہ تبع التابعین سے معلوم ہوگا۔ تو دور خلافت سے لے کر تبع التابعین تک کا جو زمانہ ہے، اس زمانے میں ہر بعد میں آنے والی نسل اپنے سے پہلے والی نسل کو دیکھ کر ان کی اتباع کرتے تھے تاکہ حضور کی اتباع کو پا سکیں، اور اسی کا نام تو منہج سلف ہے، اور اسی منہج سلف کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صراط مستقیم سے تعبیر فرمایا ہے۔ قرآن پاک کی سب سے پہلی سورت کی آیت اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا سکھائی ہے کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ اگلی آیت میں غور فرمائیں، صراط الذین انعمت علیہم، یعنی جن لوگوں پر اے اللہ آپ نے انعام فرمایا ان کا راستہ ہمیں عطا فرما۔ اب یہاں پر آپ انجینئر مرزا کی آئیڈیالوجی، اس کے نظریات پر غور کریں۔ وہ کہتا ہے کہ نا جی نا، بابے نہیں جی، بس صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ تو اس کا یہ نظریہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کے بالکل خلاف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو دعا سکھا رہے ہیں کہ نیک لوگوں کے راستے پر چلو، ان لوگوں کے راستے پر چلو جن پر ہم نے انعام فرمایا۔ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین، سچے لوگ، والشہداء، شہید لوگ، والصالحین، نیک لوگ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتابوں کے پیچھے چلنے کا حکم نہیں دیا بلکہ اللہ والوں کے راستے پر چلنے کا حکم دیا۔ اور ایک جگہ ارشاد ہے اللہ پاک کا کہ کونوا مع الصادقین، میرے سچے بندوں کے ساتھ رہو، اور یہ حکم قیامت تک کے لیے ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ قیامت تک سچے لوگ آتے رہیں گے، وہ آپ کا کام ہے سچے لوگوں کو تلاش کر کے ان کے ساتھ رہنا، ان کی صحبت اٹھانا۔ میں انجینئر مرزا کے فالوورز کو پھر ایک بار کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اس کی باتوں میں آ گئے، اور جس طرح یہ کہتا ہے کہ بھائی صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں سب کچھ ہے، تو آپ دین پر کبھی بھی عمل نہیں کر سکیں گے۔ ہاں، آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا، صحیح احادیث تک آپ پہنچیں گے، اور انجینئر مرزا سے بخاری شریف اور مسلم شریف سنیں گے تو سوائے آپ کو اللہ والوں سے بغض کے، صحابہ کرام سے بغض کے کچھ نہیں ملے گا۔ کینہ پرور انسان کبھی بھی آپ کو اللہ کا دین نہیں پہنچا سکتا، خصوصاً وہ جو اللہ والوں سے کینہ رکھے۔ تو بھائی خلاصہ یہ ہے کہ دین نام ہے اتباع کرنے کا، سلف صالحین کی اور صدیقین کی، انبیاء کے بعد صدیقین کی، شہداء کی، صالحین کی اتباع کا نام ہے دین، کتابوں کی اتباع کا نام نہیں ہے۔ اور بخاری شریف، مسلم شریف سے پہلے مسلمان صحابہ کرام کی اتباع کرتے تھے، کیونکہ انہی کی اتباع کرنے کا حکم ہے، قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے انہی کی اتباع کرنے کا حکم ہے۔ تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ بخاری شریف، مسلم شریف سے پہلے صحابہ کرام کی اتباع ہوتی تھی اور آج بھی ہوتی ہے، اور یہ اتباع صحابہ کرام کی قیامت تک ہوتی رہے گی۔ اور یہ اتباع کون کرتے ہیں؟ غور سے سن لیں، بخاری شریف، مسلم شریف کہنے والا یا اپنے آپ کو اہل الحدیث کہنے والے، یہ حضرات اتباع نہیں کر رہے ہیں، یہ حضرات صرف حدیث کے ظاہری متن کی اتباع کرتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ان کے ذہنوں میں یہ خیال ہے کہ جو امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کے مقلدین ہیں، یہ حدیث کو چھوڑ کر امام صاحب کی بات فالو کرتے ہیں۔ تو بھائی ہم امام صاحب کی اتباع اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم ان کے ذریعے صحابہ کرام کی اتباع کو پا سکیں، کیونکہ صحابہ کرام کی اتباع کو پانے والے کے لیے اللہ کی بشارت ہے، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم، کہ مہاجرین و انصار میں سے سابقین اولین اور وہ لوگ جو بھلائی کے ساتھ ان کی پیروی کرتے ہیں، یعنی اتباع کا جو ترجمہ کیا گیا ہے وہ پیروی، ان سب سے اللہ راضی ہوا۔ اور یہ بات تو سبھی کو معلوم ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ تابعی ہیں، اپنے صحابہ کرام کو دیکھا، ان کے عمل کو دیکھ کر آپ نے مسائل ترتیب دیے، اسی لیے تو اللہ پاک نے آپ کے مسلک کو ساری دنیا میں عام فرمایا۔ غرض دوستو، بات کہیں کی کہیں نکل گئی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صحابہ کرام کی اتباع اصل ہے، اور مسلک حنفی کی جو بنیاد ہے وہ صحابہ کرام کی اتباع ہے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ امام صاحب نے صحابہ کرام کا زمانہ پایا، اور جہاں تک حفاظت حدیث پر کام شروع ہونے کی بات ہے تو امام بخاری علیہ الرحمہ
امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کے وفات پانے کے 50 سال بعد پیدا ہوئے۔ جب آپ محدث بنے اور بخاری شریف جیسی عظیم حدیث کی کتاب لکھی تو اس کتاب کے وجود میں آنے میں بھی 50 سال کا عرصہ لگا۔ صحابہ کرام کی اتباع کرنے میں قریب کون ہوئے؟ امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ، ان کے متبعین، یا یہ انجینئر مرزا جو محدثین عظام کے عظیم کارناموں کو دکھا کر آپ کو اللہ والوں کے راستے سے ہٹا رہا ہے؟ اب یہاں سوچنا اور فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے۔ باقی باتیں اللہ نے چاہا تو اگلی کلپ میں ہوتی رہیں گی۔ میرے چینل سے جڑے رہیں، انشاءاللہ انجینئر مرزا کی حقیقت آپ پر کھلتی رہے گی اور صحیح دین آپ کو معلوم ہوتا رہے گا۔ السلام علیکم۔